اگر آپ استخارہ یا روحانی علاج کروانا چاہتے ہیں تو ہماری چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہن بھائی، امید کرتی ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ اگر آپ استخارہ یا روحانی علاج کروانا چاہتے ہیں تو مدرسہ فاطمۃ الزہرا للبنات سے مدد حاصل کر سکتے ہیں۔ پیارے بہن بھائیوں، محبت کا لاجواب عمل نقش جو میں آج آپ کو بنانا سکھا رہی ہوں یا طریقہ بتا رہی ہوں، پلیز اس کو غور سے سنیں۔ بہت سے بہن بھائی کی فرمائش ہے اور دعاؤں کے ساتھ میرے جو بھی عملیات ہیں ان کو پسند کیا جا رہا ہے۔ عملیات کا تعلق عمل سے ہے۔ عمل جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں اور نماز اگر چھوڑتے ہیں تو نماز پڑھنا یہ عمل ہے، اور جو اگر ہم نماز کو چھوڑ دیتے ہیں تو اس کا گناہ ہوتا ہے نا۔ اسی طرح عمل کو عمل کی طرح بنا نہ کریں تو عمل پورا نہیں ہوتا۔ تو یہ محبت کا ایک خاص عمل میں آپ کو بتاؤں گی، ایک دفعہ آپ اس کو ضرور الحمدللہ کریں۔ سچی محبت، سچا پیار، سچی چاہت، وہ کسی بھی رشتے کے ساتھ ہو، اس کے لیے یہ عمل ضرور کریں۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ کبھی کسی کو اپنے پیار میں دیوانہ کرنا، یہ عمل اس کے لیے ہے جو بھی کوئی کسی کو چھوڑ کر جا چکا ہے، جو کسی سے نفرت کرتا ہے۔ وہ پہلے ٹھیک تھا لیکن وہ اب ٹھیک نہیں رہا، تو یہ عمل ان لوگوں کے لیے ہے۔ عمل بتانے سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک ضرور پڑھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بھی مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے تو انشاءاللہ قیامت کے دن وہ میرے ساتھ ہوگا انشاءاللہ۔ تو اللہ کا یہ کلام اور درود پاک یہ بہت طاقت رکھتا ہے۔ عمل جو بھی ہے، جو بھی کرتے ہیں، سب کے دل سے کریں گے تو کامیاب ہو جائے گا، آپ اپنے پیارے کو پا لیں گے۔ یہ عمل تصویر پر بھی کیا جا سکتا ہے، اور یہ عمل کا جو نقش میں نے آپ کو بتایا ہے، یہ جو نقش ہے، یا مغنی، یا رحمان، رحیم، کریم، محمود، قادر، محب و مجیب، یہ اللہ کے وہ نام ہیں جو محبت کو پیدا کرتے ہیں۔ اس نقش کو بنانا بالکل جس طرح بنایا گیا ہے، ٹھیک ہے، بالکل اسی طرح آپ نقش کو بنا سکتے ہیں۔ نہیں تو فوٹو کاپی کروا لیں، ویڈیو سے کراپ کر لیں، کراپ کر کے آپ فوٹو کاپی کروا لیں۔ فوٹو کاپی کروانے کے بعد اس کی فوٹو کاپی اب بنانی کس طرح ہے، جب آپ فوٹو کاپی کروائیں گے نا، اس سے پہلے آپ نے یہاں پہ نام بھی لکھنا ہے۔ دیکھیں، الخب فلاں آپ کا نام، بن فلاں جس سے آپ محبت رکھتے ہیں اس کا نام، ٹھیک ہے۔ اس دیکھیں، یہاں پہ بن ہے تو یہاں ماں کا نام آنا تھا نا، لیکن ابھی ماں کا نام نہیں آئے گا، یہاں پر دو دفعہ آپ کا نام پکارا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اعلی احب فلاں ابن فلاں، فلاں یہاں پر بھی آپ کا نام اور آپ کے پیارے کا، دونوں پکار رہی ہیں ایک دوسرے کو، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے بالکل اسی طرح نقش پہ لکھنا ہے، اعلی احب آپ کا نام، بن پیارا جو آپ کا پیارا ہے، ٹھیک ہے، اس کا نام اعلی احب، پھر دوبارہ آپ کا نام، پھر ابن، غلطی نہ کیجئے گا، ٹھیک ہے، فلاں۔ کیونکہ جب بھی پہلے میں نے جو ویڈیو میں بتائے ہیں، جیسے کہ فلاں بن فلاں اعلی خوب، ٹھیک ہے، فلاں بن فلاں، اس طرح وہ اپنا نام، اپنی والدہ کا نام اس طرح لکھا جاتا ہے، لیکن یہ اس طرح نہیں ہے، جس طرح بتا رہی ہوں پلیز اس طرح کیجئے گا۔ غلط ہوا تو بہنا کو نہیں کہیں گے آپ کہ غلط ہوا ہے، ٹھیک ہے، آپ غور سے سن لیں، 10 دفعہ ویڈیو کو دیکھ کر سن سکتے ہیں۔ اب آپ نے یہ نقش بنا کر پہلے تو اپنی سیدھی بازو پر باندھنا ہے، ہاتھ پر نہیں، بازو پر باندھنا ہے، ٹھیک ہے، کلائی پر نہیں، ٹھیک ہے، جہاں سے بازو کا حصہ شروع ہوتا ہے وہاں پر آپ اس کو باندھیں گے۔ اس کے بعد آپ نے جب یہ باندھ لینا ہے تو یہ دیکھیں، اب یا ودودو یا مغنی، اس کو پڑھنے کا طریقہ آپ سمجھ لیں۔ یہ آپ نے باندھ لیا، ٹھیک ہے، اب یا ودودو یا مغنی کا جو ہے طریقہ وہ غور سے دیکھ لیں۔ زکات، زکات کوئی بھی نہیں ہے، وقت، دن کے وقت یہ عمل کریں، 3 بجے سے 4 بجے، 5 بجے 6 بجے، رات کو عشاء کے بعد نہ کریں، دن میں کسی بھی ٹائم، صبح 10 بجے کریں،
جتنا آپ کو آسانی لگتی ہے اس ٹائم رکھ لیں. دن بدھ والا, ٹھیک ہے, بدھ کا دن, جمعرات کا دن اور جمعے کا, ان تین دنوں میں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, درود پاک تین بار, اول تین بار آخر درود پاک پڑھیں, ورد کریں یا ودود 33 مرتبہ, پھر یا مغنی 33 مرتبہ, پھر تین بار درود شریف. ٹھیک ہے, لازم ہے, نماز کی پابندی ہے, ورنہ کوئی بھی عمل میرا کام نہیں کرے گا, نہ ہی کوئی بھی عمل آپ کو ساتھ دے گا. عمل کی جو تعداد ہے وہ میں نے آپ کو یہاں پر اچھے طریقے سے گائیڈ کر دی ہے. ٹھیک ہے, اب جب یہ والا عمل کرنا ہے نا, یہ تو آپ نے باندھ لیا اپنی بازو پہ. ٹھیک ہے, اب یہ والا جب عمل کرنا ہے نا پیارے بہن بھائیوں, یہ تصویر پر عمل کرنا ہے, تصویر پر اس کا دم کرنا ہے. جب یہ عمل آپ نے کرنا ہے تصویر پر دم کرنا ہے. تصویر پر دم کرنے کا طریقہ اب میں آپ کو سمجھا دیتی ہوں. دیکھیں, تصویر پر دم کرنے کا طریقہ پتہ کیا ہے کہ دو, جب ہماری آنکھیں ہیں نا, ہماری آنکھوں کے نا, ہماری آنکھوں کے دونوں درمیان ہماری, سمجھے, یہ ایک آنکھ ہے, یہ دوسری آنکھ ہے, تو جو اس کے درمیان کا فاصلہ ہے نا, درمیان کا فاصلہ, دم وہاں پر کرنا ہے جہاں پر روحانیت ہوتی ہے, جہاں پر جیسے کہتے ہیں نا کشف قلوب ہو جانا, باطنی آنکھ, روحانی آنکھ, تھرڈ آئی, یہ ہماری اس حصے میں ہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے کیا کرنا ہے, غور سے دیکھ لیں, آپ نے, میں اسکیل تھوڑا ٹھیک کر دیتی, یہ سمجھے ایک آپ کی آنکھ ہے, یہ آپ کی دوسری آنکھ ہے. ٹھیک ہے, اس کے جو سینٹر کا حصہ ہے نا, یہاں پہ دم کرنا ہے. دم کرنے کے بعد آپ دل سے دعا کریں اپنے پیارے کو پانے کے لیے. اب یہ جو نقش ہے نا, یہ تین دن باندھنا ہے, تین دن باندھنا ہے, تین دن ہی یہ عمل کرنا ہے. الحمدللہ اللہ کے حکم سے تیسرے دن آپ کا پیارا حاضر ہو جائے گا, دور ہے تو آپ کو پکارے گا. غلط نہ کریں, عمل کو پہلے غور سے سن لیں پھر کریں, یقین مانے کامیابی ہوگی الحمدللہ. اور نماز کی پابندی کریں, یہ ضروری ہے, قرآن پاک پڑھیں, نماز کی پابندی کریں, جلدی آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. تصویر پر دم کرنا ہے, تین مرتبہ دم کرنا ہے. جب یہ سارا عمل کر لیں, یہ پہلے باندھ لیں, یہ عمل کر لیں اور تصویر پہ دم کر لیں, تصویر پہ دم کریں, موبائل میں تصویر ہوگی آپ تصویر پہ دم کر لیں, دونوں آنکھوں کے درمیان یہ کرنا ہے, ادھر ادھر نہیں, مطلب کہ چہرے پر اس غور کرنا ہے کہ دونوں آنکھوں کے درمیان آپ دم کریں. اور آپ کو, آپ جس کو پکار رہے ہیں, دم کر رہے ہیں, دل میں دعا کریں گے یا اللہ پاک یہ ٹھیک ہو جائے, یا اللہ پاک یہ شادی کے لیے مان جائے, یا اللہ پاک یہ ہمارے پاس واپس آ جائیں گے, جو بھی عمل آپ کر رہے ہیں, ہسبینڈ وائف کے لیے بھی ہے کہ اپنے, اگر عورت کر رہی ہے تو اپنے ہسبینڈ کے بارے میں سوچ کے یہ عمل کر سکتی ہے دونوں آنکھوں کے درمیان. ٹھیک ہے, تو پھر آپ نے بالکل اسی طرح, جس طرح آپ کی بہن بتا رہی ہے نا, آپ نے بالکل ویسے, غلطی نہیں کرنی, یہ عملیات ہے. میں کوئی وظائف آپ کو بالکل بھی نہیں بتا رہی, میں آپ کو عمل بتا رہی ہوں, عمل کو کیسے کامیاب کریں. وظائف نفلی ہوتے ہیں, عمل ایک پاور رکھتے ہیں, عمل کو عمل کی طرح کیا جاتا ہے. وظائف تو آپ کسی کے بھی پکڑ کے کر سکتے ہیں, جو عمل ہوتے ہیں نا وہ عام عمل نہیں ہوتے. عام کو, عمل کو ہمیشہ پاورفل ہی رکھا جاتا ہے, کیونکہ دیکھیں جب ہم قرآن پڑھتے ہیں نا تو یہ کیا ہے, نفلی عبادت ہے. جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو اللہ پاک نے فرمایا کہ نماز کو, اگر فجر کی نماز ہے تو فجر کی نماز کے, نماز کے ٹائم پہ پڑھو گے تو عمل کا, عمل یہ نماز کا کامیاب ہوگا, ورنہ پھر آپ کو اس نماز کا نقصان بھی ہے, یعنی کہ آپ کو اس کا, نماز کا ثواب اگر مل رہا ہے تو پھر اس میں ثواب میں کمی بھی آ جاتی ہے, اللہ پاک ناراض بھی ہوتے ہیں, اللہ پاک نماز نہ پڑھنے والے کے ساتھ سختی بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا, یہ چیزیں آتی ہیں نا. ٹھیک ہے, تو آپ نے اسی طرح یہ عمل ہے, عمل میں, نماز میں ہم کوئی چیز چھوڑ سکتے ہیں, نہیں چھوڑ سکتے, اسی طرح آپ عمل میں کوئی چیز نہیں چھوڑ سکتے. عمل کو عمل کی, آپ نماز میں ادھر ادھر دن دیکھ سکتے, آپ نماز میں بات نہیں کر سکتے, آپ نماز میں کسی کو پکار نہیں سکتے, اللہ کے لیے نماز ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اللہ پاک کو ہماری نمازوں کی ضرورت نہیں, لیکن ایک چاہت ہے. ٹھیک ہے, ہم اللہ پاک کی نماز کی پابندی کرتے ہیں, تو اسی طرح یہ عمل ہے, عمل کو عمل کی طرح کرتے ہیں, یا وضو ہے یا مغنی ہے, اچھے طریقے سے پڑھنا ہے, اچھے طریقے سے دعا کیجیے گا. ٹھیک ہے پیارے بہن بھائیو, اگر کوئی بات سمجھ نہیں آتی ایک دفعہ اپنی بہن کو یاد کریں, مجھ سے جہاں تک ہو سکے میں ضرور مدد کروں گی انشاءاللہ. میری عملیات کو ہمارے یوٹیوب چینل کے اوپر لائیو دیکھ سکتے ہیں آپ, یوٹیوب چینل کا جو ہے ہمارا سبسکرائب کر لیں چینل کو, اور لائک اور شیئر بھی کریں, اور اگر کوئی بات سمجھ نہیں آتی وہاں پر آ کر ہم سے بات کر سکتے ہیں. میں آپ کی بہن ہوں, آپ جب بھی پکاریں گے انشاءاللہ لبیک بولا جائے گا. ایک دفعہ پکار کے تو دیکھیں پیارے بہن بھائیو, کبھی بھی آپ کو نہ نہیں ہوگی,
انشاءاللہ لبیک ہی ہوگا انشاءاللہ. تو اگر آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہو تو جزاک اللہ خیر ہے. السلام علیکم پیارے بہن بھائیو, اگر آپ استخارہ یا روحانی علاج کروانا چاہتے ہیں یا عمل کروانا چاہتے ہیں یا عملیات سیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے فیس بک پر آ کر آپ فیس بک کو فالو کر سکتے ہیں اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے وہاں پر ہم سے بات کر سکتے ہیں. جو بھی مسئلہ پریشانی ہے اس میں ضرورت آپ کا نام, آپ کی والدہ کا نام, سٹی, کنٹری موجودہ اور مسئلہ بیان, یہ چیزیں بتا کر آپ اپنا استخارہ بھی کروا سکتے ہیں جزاک اللہ. اور اگر آپ نے استخارہ کروانا ہے تب بھی رابطہ کریں, اگر استخارہ نہیں کروانا تو یہ دین ہے, یہ کوئی فن یا انٹرٹینمنٹ نہیں ہے, اپنا بھی ٹائم ضائع نہ کریں اور مدرسے والوں کا بھی ٹائم نہ ضائع کریں. آپ کی وجہ سے بہت سے ایسے لوگ جو پریشان حال گھروں میں ہیں ان کی بھی بات پھر نہیں سنی جا سکتی. جزاک اللہ.